آگے فرمایا هل ينظرون نہیں وہ انتظار کر رہے الا مگر ان تأتيهم الملائکہ کہ آئیں ان کے پاس فرشتے. کون سے فرشتے؟ موت کے فرشتے یا پھر عذاب کے فرشتے؟ یعنی یہ مان کر نہیں دے رہے, یہ کب مانیں گے؟ جب ان کی موت کا وقت آئے گا, کیونکہ پیچھے ہم پڑھ چکے نا کہ ظالم لوگ موت کے وقت سرنڈر کر دیں گے, پھر مان جائیں گے. او یأتی امر ربک, یا آ جائے فیصلہ تیرے رب کا, یعنی عذاب کا فیصلہ, یا قیامت کے وقوع کا فیصلہ. کذالک, اسی طرح, یعنی جو کچھ یہ کر رہے ہیں اسی طرح, فعل الذین, کیا تھا ان لوگوں نے, من قبلہم, جو ان سے پہلے تھے, کہ وہ بھی نہیں مانے جب تک کہ ان پر عذاب آ گیا. اور جب عذاب آیا تو اس وقت انہوں نے کیا کہا؟ سورۃ الاعراف کے شروع میں ہم نے پڑھا تھا کہ انا کنا ظالمین, ہم ہی ظالم تھے, ہم قصور وار تھے. وما ظلمہم اللہ, اور نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے, یعنی انہیں عذاب دے کر ان کو پکڑ کے, ولیکن لیکن, کانو تھے وہ, انفسہم, اپنی جانوں پر, یظلمون, وہ ظلم کرتے, کفر کے ساتھ, شرک کے ساتھ, گناہوں کے ساتھ. تو گویا جو شخص انکار کرتا ہے اللہ کا یا اس کی کتابوں کا یا اس کے احکامات کا یا اس کی بات ماننے کا, تو وہ دراصل اللہ کے ساتھ نہیں بلکہ خود اپنی جان پہ ظلم کر رہا ہوتا ہے.